अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हर दौर की अपनी एक जादू की छड़ी होती है। हमें बताया गया है कि आजकल की जादू की छड़ी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, यानी वो मालूमात का ख़जाना जो बटन दबाते ही आपके पास मौजूद होता है, जिससे आप इस्तेफादा कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं अपने और अपने घर वालों के लिए, अपने कम्युनिटी के लिए और अपने मुल्क कौम के फ़ायदे के लिए। आपने किस किस्म की गाय ख़रीदनी है, अगर आप डेयरी फार्म बना रहे हैं, या आपने कौन सी फ़्लाइट लेनी है, ये तमाम के तमाम मामलात आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ज़रिए मिलते हैं। आपने किस जगह पर किस मुजरम का रिकॉर्ड तलब करना है, या आपने किस जगह पर कौन सी ज़मीन ख़रीदनी है, ये तमाम मामलात आपको आईटी टेक्नोलॉजी के ज़रिए मिलते हैं। आपके पास अगर घर से बाहर निकलने की सहूलत नहीं है और आपने पैसे कमाने हैं, तो कंप्यूटर मौजूद है, अल्लाह उसका भला करे, वो आपको पैसे कमा के दे सकता है। बिज़नेस हो, स्टूडेंट्स की एक्टिविटी हो, इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट हो, या रियासत को चलाने के तरीके हों, आईटी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस है। पंजाब हुकूमत ने आईटी के बारे में एक इनिशिएटिव लिया है, हम इस प्रोग्राम में उस हवाले से बात करेंगे। लेकिन बुनियादी जो मकसद है इस प्रोग्राम में, जानना हम ये चाहते हैं क्या वाक़तन आईटी वो जादू की छड़ी पाकिस्तान जैसे निज़ाम में बन सकती है जिसका हम हर तरफ शोर सुन रहे हैं। हमें बड़ी खुशी है कि हमारे इस प्रोग्राम के पहले हिस्से में मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब के, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। ये अहम मामला है और इस पर हमें आपकी इंतज़ामी जो इंसाइट है वो चाहिए होगी। डॉक्टर उमर सैफ साहब जो चेयरमैन हैं पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड, और उसके बाद इनकी बहुत सारी अचीवमेंट्स हैं, मेरे पास वक्त कम है वरना मैं तमाम के तमाम बयान करता। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। जहां आरा साहबा हैं प्रेसिडेंट पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउसेज एसोसिएशन, और बहुत अरसे से आईटी से मुतल्लिक़ काम कर रही हैं, हैज़ बीन इन दिस फील्ड फॉर ऑलमोस्ट 30 ईयर्स। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। खुर्रम ज़फ़र साहब जो चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं लाहौर स्टॉक एक्सचेंज, हमारे साथ मौजूद हैं, और आईटी का खेल जो है मार्केट्स तक भी पहुंच गया है और मार्केट्स डिटरमिन करती हैं इकोनॉमी की सेहत। आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ हमारे साथ बदर खुशनूद साहब मौजूद हैं जो गूगल कंट्री कंसल्टेंट हैं। इनका नाम किसी तारफ़ का मोहताज नहीं है, गूगल का नाम तो बिल्कुल भी तारफ़ का मोहताज नहीं है। आपका बहुत शुक्रिया। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट, सीनियर पॉलिसी एनालिस्ट एट गूगल, विलियम Fitzgerald, thank you very much for being with us. I apologize because the program is going to be in Urdu. I hope you have sufficient software capability to translate Urdu into English. Otherwise, you'll be groping for direction. But of course, we will submit to you the summary. No wonder he knows Urdu. Yeah, he doesn't have to. He has the software now. Let me start the program. शहबाज साहब आपकी तरफ से हमने आईटी के बारे में बहुत सुना है। हर हुकूमत जो है वो नए नवेले कामों से पब्लिक अटेंशन ग्रैब करती है। अगर आपको कोर फंक्शन बतौर एडमिनिस्ट्रेटर या सीएम जो जिससे आपको सहूलत मिली हो और आपने कहा कि जी मैंने अगर ये ना होता तो मैं बतौर सीएम काम नहीं कर सकता था, वो क्या है? आईटी ने कहाँ पे आपकी मदद की? मैं समझता हूँ कि आपने सारी बात तलत हुसैन जब कर दी और मुझे उसको रिपीट नहीं करना। मास भाई, ये मैं इसको कहूँगा कि ज़िंदगी के हर शोबे में जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है वो आज एक बहुत उसका इंतहाई अहम रोल है उसका। चाहे वो तिजारत जिस तरह आपने कहा, चाहे वो एग्रीकल्चर है, चाहे वो तालीम है, चाहे वो करप्शन को कंट्रोल करने के लिए, चाहे आप उसको लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करने के लिए। मैं आपको एक दो मिसालें बताता हूँ। आई थिंक दैट विल एक्सप्लेन द पॉइंट बियॉन्ड एनी रे ऑफ डाउट। हमने पंजाब में पिछले 10, 12, 15 सालों से मैंने सुना चल रहा था ये प्रोग्राम, लेकिन इट वॉज गेटिंग नो वेयर। लैंड रिकॉर्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम मैनेजमेंट सिस्टम LRAMS, और लंबी बात नहीं करूँ, बिल्कुल मुख्तसर वर्ल्ड बैंक इसको फाइनेंस कर रहा है। पहले जब हमारी हुकूमत जब बनी थी तो उसको सिर्फ मॉडल डिस्ट्रिक्ट से 3-4, आज पूरे के पूरे 36 पे उन्होंने एग्री कर लिया। और पंजाब के बाज़ शहरों में, बाज़ अजला में पार्शली इट इज़ ऑलरेडी स्टार्टेड पेइंग डिविडेंड्स। आप मुझे बताएं कि आप लेनी है अपनी लैंड की अपनी इंफॉर्मेशन, आपने उसकी जो टाइटल है वो लेना है, आपने अराजी का इंतकाल करना है, फ़र्द लेनी है, तो दिस इज़ विदाउट एनी सेंस ऑफ रिमोर्स पूरे पाकिस्तान में इंक्लूडिंग पंजाब जो पटवारी सिस्टम, तहसीलदार सिस्टम, वी नो कि वो हर चीज़ के ऊपर, हर कदम के ऊपर पैसे लेता है। आज ये जो LRS सिस्टम जो है उसमें आप जाएँ, एनीबडी कैन गो, और वो कहेगा जी मुझे इसकी इन्फॉर्मेशन चाहिए। अगर आप उस ज़मीन के मालिक हैं
تو وہ آپ کو بما فوٹوگراف آپ کو وہ وہاں پر فرد مل جائے گی, اس کاپی مل جائے گی, لے لیجیے. اگر آپ نے خریدنی ہے, ایک مشتری ہیں یا بائر ہیں یا سیلر ہیں, آپ کو بغیر فوٹوگراف کو انفارمیشن دے دے گا, جو کہ اٹ واز ناٹ پاسبل بفور دس, I mean until you had greased somebody's palm. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ not only it is becoming a mechanized, organized institutional system, it is throwing away graft into Red Sea through this modern technology. Number one. اگر میں نے قضا کلام, لیکن اگر میں نے زمین پر قبضہ کر کے اس کو کمپیوٹر میں داخل کروا لیا ہے, تو پھر تو میں نے اپنے قبضے کے اوپر آئی ٹی کی مہر لگوا لی. اب تو میرا قبضہ بالکل بھی میں نہیں چھوڑوں. وہ تو پھر میں عرض کروں, وہ خالی زمین کا نہیں, پھر تو میں عرض کرتا ہوں, پھر تو آپ ایف آئی آر بھی کس نے غلط درج کروا لی, کوئی قاتل جو ہے اس کو اب چھڑوا کر ایک معصوم آدمی کو پھنسوا دے گا, تو وہ تو آپ نے جو ڈیٹا فیڈ ان کرنا ہے. I think there is a huge, computer, I wish computer could do all this what you are now referring to, but computer has its own limitation. I'm not an expert. میری بات سن, بالکل ٹھیک کہا آپ نے, بالکل صحیح کہا آپ نے. I'm not an expert, but as a layman میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایکسپرٹس بیٹھے بتائیں گے, لیکن اس کے اوپر ہم نے پٹواریوں کو ہم نے نہیں بٹھایا کہ وہ ڈیٹا فیڈ کریں گے. ہم نے یہاں سے پبلک سروس کمیشن سے لوگ ہم نے اپنے ان سے اپوائنٹ کروائے, جو کہ سارے سسٹم کو اب آج چلا رہے ہیں. دے آر ناٹ پٹواریز. پٹواری کو برا نام نہیں ہے, معاف کیجیے گا, تحصیلدار کو برا نام نہیں ہے, بدقسمتی سے بد سے بدنام برا, یہ سسٹم جو ہے بہت بدنام ہو چکا. ہم نے وہاں پر نان پٹواریز, نان تحصیلدار اپنا الیکٹ کروائے ہیں, وہ وہاں پر کام کریں تھرو پبلک سروس کمیشن. اسی طریقے سے میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں, پھر آپ آگے بڑھیں. ہم نے اس سال 1 لاکھ ہم نے لیپ ٹاپ ہم نے تقسیم کیے ٹو totally on merit. I can guarantee you, I can bet my shoe on that, کہ اس میں کوئی اور چھاپ نہیں ہے ماس بھائی میرٹ کی, محنت کی, دیانت کی اور امانت کی, جنہوں نے لالٹین کے نیچے پڑھا, بچے اور بچیوں نے پورے پنجاب میں. صرف ایک فرق رکھا, دے آر آل پبلک انسٹیٹیوشنس, پرائیویٹ انسٹیٹیوشن شامل نہیں ہے, کیونکہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن میں جو جائے گا وہ خود لیپ ٹاپ خرید سکتا ہے. تو وہاں پر ہم نے جن بچوں کو دیے ہیں, آج ابھی یہاں پر ایک ہی از ناٹ فرام پنجاب, از فرام ادر پروونس, اس نے اپنی ویب سائٹ لانچ کی, اس کے لیے $1 لاکھ اس نے اپنا ریسیو کیا ہے آؤٹ آف ہز ہارڈ ورک, دس برینی ورک. اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان 1 لاکھ میں سے اگر 5000 بچے بھی عرفہ کریم بن جائیں, یا ہمارے دوسرے جو ایکسپرٹس ہیں جو نوجوان بچے بن جائیں, ایک ریولوشن آ جائے گا. وہ کمپیوٹر سے تو نہیں آتا نا جی, وہ تو اگر کمپیوٹر دینے سے ریولوشن. No, but the point, you have to hand over something in his hand to be busy about. اسکل دے, اگر آپ کمپیوٹر اسی اسکل ڈیولپ ہوگی. اس نے گورننس میں کس طرح میں نے لینڈ ریکارڈ کی ابھی بات میں نے بتائی. How has it improved governance? ابھی میں نے بات بتائی لینڈ ریکارڈ کی آپ کو, ابھی میں نے بتایا آپ کو. ابھی ہم نے یہ جو بیٹھے سامنے میرے بھٹی صاحب ہیں یہاں پر, جھنگ ماڈل سے یہ مشہور ہیں. A very young, enterprising young government officer is now working for an international institution. Jhang model jo hai, I think I salute this the commitment of this young man, which is now being spread slowly but surely all over Punjab. کہ جناب انہوں نے ایک سمپل فارمولا نکالا کہ جناب آج 10 زمینوں کا لین دین ہوا, اور اس میں انہوں نے شام کو اپنے موبائل ان کے اس کے اوپر اپنا مینڈیٹری کر دیا, اس کا موبائل نمبر اس کا ہوگا, جس نے خریدا یا جس نے بیچا. شام کو ہی وڈ فون کپل آف دیم کہ بھائی آپ نے زمین کی بیچی, ہاں بیچی. کیا آپ کو پٹواری نے پیسے مانگے آپ سے؟ ہاں جی مانگے. نہیں مانگے؟ نہیں مانگے. اینڈ دس ماڈل از ناؤ بینگ ریپلیکیٹڈ in other districts of Punjab, not only in this land then, but in health, in education, etc. I think this is just a beginning. I would say کہ اگر آپ اس طرف اگر بڑھیں گے نہیں, کیونکہ there is an inherent vested interest which is trying to block this technology in Punjab and all over Pakistan, کیونکہ جب وہ لکھنا ہے, لکھنے میں جس طرح آپ نے کہا کہ اس میں 1000 گڑبڑیں ہو سکتی ہیں. اس کو ریزسٹ بھی نہیں صرف کر رہا ہے, وہ بھی ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں جی ان کی طرف سے. برائم سینگ اس کے ٹیکنالوجی تو ٹول ہے, اگر گڈ گورننس کے لیے استعمال ہو رہا ہے تو ویسٹڈ انٹرسٹ بھی اس کو استعمال کر رہا ہوگا. یہ پوائنٹ بعد میں وہ تو پھر ویسٹڈ انٹرسٹ پر ناٹ اونلی ان دس فیلڈ, وہ تو ہر فیلڈ میں ویسٹڈ انٹرسٹ جو ہے وہ کام کرتا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ ویسٹڈ انٹرسٹ جب آپ ادویات خریدتے ہیں تو اس میں جب وہ جال سازی سے کام کر کے جعلی ادویات بھیجتے ہیں, ویسٹڈ انٹرسٹ تو ہر جگہ ہے, وہ یہاں بھی ہوگا اور ہر جگہ ہوگا. دی امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ یو مسٹ ہیو دا ویل اینڈ دا ٹولز اینڈ ٹیکنالوجی to fight that vested interest tooth and nail. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری, اور پھر میں آپ کو 2-3 باتیں یہاں پر عرض کر دوں. یہاں پر اسی سینٹر میں
اس سال انشاءاللہ فرسٹ IT یونیورسٹی جو ہے وہ اپنا اللہ کے فضل جو فنکشنل ہوگی. پنجاب اسمبلی نے اس کا بل اس کا پاس کر دیا. اینڈ ڈاکٹر عمر صاحب واز اے گریٹ اسکالر. انہوں نے ٹرکی سے بھی کی ہے کولیبریشن, انہوں نے یونائٹڈ امریکہ سے بھی کی ہے. گوگل ہے. پھر ہم نے 5 ارب روپے سے, آج نہیں 2.5 سال پہلے 4,300 اسکولوں میں. ناؤ دس از ویری امپورٹنٹ تھنگ آئی ایم سبمٹنگ ٹو یو اینڈ تھرو یو ٹو آور ویوز کہ 4,300 ہائی اسکولس کو ہم نے سب کو کنیکٹ کر دیا IT لیب سے, فرام رحیم یار خان ٹو کوٹ سبزن ٹو اٹک ٹو ایوری ویئر. آپ مجھے بتائیں آپ کہ وہ بچے ملینز ایوری ایئر دے چرن آؤٹ آف دی اسکولز, ہائی اسکول سے میٹرک پاس. پنجاب کے اندر میں اتنے اسکولوں میں گیا ہوں. جی میں ہائی اسکول کی بات کر رہا ہوں. میرے لیے اسکول ہے جی, ٹھیک ہے بتائیں. جہاں پہ بچوں کے پاس چھتیں نہیں ہیں, درست, جن کے پاس کتابیں دیکھیں یہ ہوگا بالکل. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ آپ نے ایک تو ہائی وے پہ ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی کو ڈال دیا. اصل تو ہوتا کہ آپ مجھے بتاتے کہ ہم نے تعلیم کے نظام کو ریفارم کر رہے ہیں بالکل اوور آل. یہ انکریمنٹل انٹروڈکشن آف ٹیکنالوجی ہے, اس سے ڈیجیٹل ڈیوائڈ بڑھ جاتی ہے. آپ پرائمری لیول پہ اب اس پہ ہم ڈیٹیل میں چلے جائیں گے, چونکہ آج آپ نے یہاں پر گورنر کا مجھے جواب میں اسی پہ آ رہا ہوں. آئی ایم کمنگ ٹو دیٹ پوائنٹ. میں اسی پہ آ رہا ہوں کہ اس ہائی اسکول میں ہم نے جو یہ اپنا لیبس بنائی ہیں, یہ لاکھوں بچے ہر سال جو چرن آؤٹ ہوتے ہیں, وہ صرف مقید تھے, وہ مرہون منت تھے, صرف ایک استاد یا ایک اسکول کے حوالے سے جو ان کا ورلڈ ویو تھا بس وہی لیتے تھے. آج تھرو دیز لیبس وہ اپنے لیپ ٹاپ سے, اپنے جو ڈیسک ٹاپس ان کے ذریعے وہ دے ڈاؤن لوڈ نیو یارک ٹائمس, they download any article written by the Sheikh of University in Cairo or New York or London, everywhere, and they have. I wish I could be affected by your optimism, but frankly they would not be downloading New York Times. Let's be realistic. Why not? Why not? No, why not? Because they don't. If they are downloading into those schools. If they are downloading something else, I mean, which you know and I know, that's fine. But if a chunk of that total population download, نہیں ہے شہباز صاحب, بجلی نہیں ہے, کمپیوٹر کو چلانے کے لیے بجلی ہوتی ہے. those are issues. Absolutely, those are issues.